خير يا رب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الجلوس بالتوقات. باب پڑھ رہے ہیں کہ راستوں میں بیٹھنے کے احکام. حدیث نے بتایا کہ اول تو اسے بچا جائے گا, راستوں میں بیٹھنا مناسب طریقہ نہیں ہے. اگر بیٹھنا ضروری ہو گیا اور بار ہے صدر اور معاملات ہیں خاندانی ہیں تو پھر حقوق کی ادائیگی ہو گیا. حدیثوں نے وحفوظ بیان کی ہے, نگاہیں نیچے رکھی جائیں گی, تکلیف نہیں پہنچائی جائے گی, سلام کا جواب دیا جائے گا, چونکہ گزرنے والا سلام کرتا ہے اور نہ آج تو اس کے سلام کا جواب ہے, نیکی کا حکم ہے. ظاہر بہت سارے بندوں سے واسطہ پڑے گا تو امر بالمعروف نہیں یعنی منکر بھی پھر زیادہ کرنا پڑے گا, تو یہ بھی کرنا. اور آپ کہیں کہ مشکل کام, اسی بنا تو اسلام نے اگر کہا کہ نہ بیٹھنا, بیٹھنا تو پھر مشکل برداشت کرنی ہے. اسی طرح بے جو لاچار اور حاجت مند لوگ ان کی مدد بھی ہے, اور جنہوں نے راستہ نہ پڑتا انہیں راستہ بتانا ہے, یہ حقوق کچھ حدیثوں نے بیان کی. آج کے حدیث 48-18. قال حدثنا محمد بن عيسى كثير بن عبيد وكثير الدرزي. محمد بن عيسى بن نجيد يا نجيد الطباع ستة خمسة أستاذ. كثير بن عبيد المدحجي الجمحي ستة. قال حدثنا مروان معاوية بن الحارث الفزاري. مروان بن معاوية بن الحارث هي مشهور مروان بن عبد الملك مهية. قال ابن عيسى محمد بن عيسى صفر مرتين. قال حميد حميد بن حميد حميد بن حميد بن حميد حميد الطويل سبحان الله لكن بعد قد تجلس رجعت. عن انس قال جاءت امراه النبي صلى الله عليه وسلم فقالت عبر اسلام الفارسائي كان لك الا الرسول ان لي اليك حاجه مجھے آپ سے کام ایک حاجت. فقال لها يا ام فلان اجلسي في اي نواحي سكت شئت. فرمایا کہ جس بھی کونے جس بھی راستے آپ بیٹھنا چاہیں بیٹھ جائیں, میں وہاں جاؤں گا اور بیٹھ جاؤں گا ساتھ بیٹھنے کو تیار. امام صاحب اس جو دیکھو کہ جس بھی گلی آپ جس بھی نکڑ میں بیٹھیں میں تیار ہوں بیٹھ جاؤں گا. تو ایک راستے میں بیٹھ جاؤں گلی میں بڑھ گئی اس تک دعا ثابت ہوتا ہے. اس سے بھی احتمالات باقی بھی ہیں. فجرسن نبی صلی اللہ علیہ وسلم علیہ حتیٰ قرد حاجت حال. نبی علیہ السلام بیٹھ گئے حتیٰ کہ ان حاجت جو ہے سورت نے پوری کی. یہ جو حتی قضت حاجتہ کے الفاظ ہیں یہ محمد بن عیسیٰ نے نہیں ذکر کیے. وقال کثیر عن حمید عن انس. لیکن دو راوی ہیں محمد بن عیسیٰ اور کثیر بن عبید. محمد بن عیسیٰ کے الفاظ ہے قال حمید عن انس اور کثیر بن عبید کے الفاظ ہے عن حمید عن انس. اتنا دقیق خیال محدثین
خالص. طرف وين يمان ایک آن اور ایک فاد ہاں حضرت حاجت داکر فاد میں ہو ابن عیسیٰ نے ذکر زنی کیا لیکن خود سمجھ آ جاتا ہے زیادہ سفر کے سمجھ میں چیز آتی ہے اب یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راستے میں ہو رہا دوسرا اتنا خیال رکھتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت کا پتہ کہ اس ایک عورت ہے اس کی اتنی بات مانی جا رہی ہے کہا جا رہا ہے کہ جہاں بھی آپ ہیں پر اپنے اختیار میں تواضع عاجزی ہیں انصاری ہیں اور اپنے چھوٹوں اور اپنے ماتحتوں کو اہمیت دینے والی بات حتیٰ کہ عورت اپنی حدیث اگر آپ دیکھیں کا نفی عقل یا شیخ دیوانہ پن تھا اس عورت میں پاگل پن ٹھیک بھی نہیں تھی اس طرح سے اتنا اہتمام نیا علیہ السلام نے عاجزی ہے انصاری لیڈر ایسے ہی چاہیے اپنی رعایا کو بہت اہمیت دے اپنی رعایا کے غریبوں فقیروں مسکینوں حتیٰ کہ پاگلوں کو بھی بہت بڑی چیز سمجھ کہ ہمارے اس معاشرے کی طرح بڑے بڑے اہم اہل علم اور دیندار متقی پرہیزگار اللہ کے ولی دو ٹکوں کے نہیں ہیں اور اس کے مقابلے میں ایک چوڑا عیسائی کرسچن اگر دو ٹکے رکھتے ہیں اس کی اہمیت ہے یہ بھی بڑا عجیب مسئلہ اور سوچنے کا ہے پتہ نہیں یہ درس دیا کس اسلام نے ہے اسلام نے تو نہیں دیا کس چیز نے دیا اگر آپ کے ہاتھ جیب میں اس اسلامی ملک کا آنٹی کارڈ وغیرہ جو بھی ہو ملک ہو پاکستان ہو یا سعودیہ ہو یا کوئی اور اگر وہ آپ کے جیب میں ہیں تو آپ معزز اور مقتدر ہیں اور آپ کے لیے ہر قسم کے قوانین ہیں اور ہر قسم کی راہیں کھلی ہیں بھلے آپ اس معاشرے کے سچے کافر کیوں نہ ہو آپ کرسچن ہیں جیب میں اگر آپ کا اس ملک کا آئی ڈی کارڈ ہے ہر سہولت آپ کو میسر آپ کی عزت آپ کی جان مال سب محفوظ بھلے کافر کیوں نہ ہو اور اسی اسلامی ملک میں دوسرا اگر اللہ کا ولی رہ رہا ہے اس کا ایمان سریا کو چھوتا ہے اور اس کی التجائیں عرش پر سنی جاتی ہیں اتنا وہ مقتدر اور معزز ہے اللہ کا نام اگر یہ کاغذ جیب میں نہیں ہے اس کے لیے بہت سی راہیں بند ہوگی وہ عزت و احترام و تکریم و اہمیت یہ اس کی نہیں ہو سکتی مزے کی بات یہ کہ جو کر رہے ہیں مسلمان بھی کہہ رہے ہیں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم کی آیتیں بھی سنائے اور پڑھیں سناتے ہیں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم کسی کو کسی پر کوئی بہتری نہیں کالے اور سفید کی بہتری نہیں وہ برتری یاد آتی ہے اور کفر اور اسلام کی برتری یاد نہیں آتی یہ وہ باتیں ہیں کہ جب ہم نے اتنی نظر انداز کر دیا اتنے آگے بڑھ گئے ہیں تو دینداروں کو بھی نہیں سمجھ آتی تو برائی کی طبیعت ایسی ہے کہ جب شکر آپ سامنا کریں یہ مکروہ لگتی ہے تو دس دفعہ سامنا آپ کر لیں پھر مکروہ بھی نہیں لگتی اسی طرح نیکی پہلی دفعہ چھوڑیں تکلیف ہوگی آنا کر دسیوں بیسوں دفعہ چھوڑ دیں پھر نیکی محسوس ہی نہیں ہوتی اسلام نہیں جس میں تقوی اور ایمان الہیت نشیت ہے وہ عربی کیوں نہ ہو بیر کا اجمی کیوں نہ ہو بیر کا عرب ملک میں رہا ہے وہ حبشی کیوں نہ ہو وہ غریب و مسکین و لاچار صرف دھڑ بھی نہ ہو صرف ایک سر ہو اس کا نہاد ہو نہ باؤں ہو
اور اس میں ایمان اور تقوی ہے تو آپ کے ملک کے معزز شہری سے اس کی عزت اللہ اور رسول کے یہاں اسلام کے یہاں زیادہ ہے اور کرنی پڑے گی. یہاں تو ہم ان باتوں سے تھی اور یہ جان چھوٹ جی یہ فلانا اور یہ فلانا اور یہ فلانا ملکی اور یہ غیر ملکی. اور تو چھوڑیے دینی ادارے ان تقاسیم سے محفوظ نہیں ہیں. دینی ادارے ان تقاسیم سے نہیں محفوظ ہیں. دیندار طبقہ اس سے نہیں محفوظ ہیں. افسوس ہوتا ہے خود دیندار میں ہم کہنا ہے. پچھلے دنوں عرصے سے سن رہے ہیں فلانا ادارہ جو ہے فلانی گولی بولنے والے کو داخلے نہیں دیتا. بات کی مدیر صاحب سے, مدیر صاحب کہہ رہے ہیں ہمیں کہا گیا کہ وہ اپنے علاقوں میں پڑھیں جو علاقے فلانے آپریشن زیادہ یہ ہے وہ بہانے ہی بہانے. میں نے کہا کہ یار تو عجیب بات اچھی کر رہے ہیں دیوبندیوں کے ادارے انہیں قبائل سے بڑے بڑے ہیں. اب اس سے زیادہ وہ ہمارا حرمین جی ایچ کو قریب آپ سے زیادہ قریب فلانا ادارہ سے زیادہ قریب انہیں تو کوئی پابندی نہیں اور آپ خود سے عصبیت میں آ کے لگا بیٹھے ہیں. آپ انہوں نے کہا کہ کوئی نہیں انتظار کریں غریب آپ کے لیے بھی پریشن زیادہ ہو جائیں گے پھر کیا کریں گے. فلانا یہ فلانا کہاں ہو اسلامی تربیت کی تربیت ان نہ کرنا تو میں کم بس اس پر انتہا بات ہے. کیا کسی کی شکل ہوتی ہے کیا کسی کی صورت ہوتی ہے کیا بولی ہوتی ہے کیا لہجہ ہوتا ہے کیا خاندان قوم قبیلہ ہوتا ہے ان سے اسلام نے مٹائی ہے. دنیا داروں سے کیا شکوہ جب ہم دیندار اس فرق کو نہ ختم کریں. اور یہ پھر ایسی گندگیاں ہیں کہ بعض اوقات بڑے بڑے افراد سے نہیں نکلتے. شیخ الحدیث ہوگا اور اس میں یہ قوم پرستی اور یہ چیزیں وہ چیزیں زبان پرستی لسانیت پرستی شکل پرستی یہ چیزیں ہوں گی. اللہ مر رحم اللہ انہ هو العزیز الرحیم. کم دنیا اس سے محفوظ ہے اللہ کے خاص خاصیت اچھی بندے ان میں یہ عصبیت نہیں ہوتی. بات یہ ہے کہ تقوی کو کسوٹی بنائیں جو آئے تھے جہاں ہر جگہ آپ نے پڑھائی سکھائی اور لکھی ہوتی ہیں ایک ہی نصاب کی کتاب سے آیتیں بھی پڑھاتی ہیں اسکول کی کہیں نہ کرم کو میں انتخاب ہوں اور اسی نصاب کی کتاب میں کچھ ورقوں بعد یہ بھی لکھا ہوتا ہے کہ جی ملک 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 اور باقی نہیں اسی کے لیے جینا اور مرنا اور ان صلاتی و نسکی و محیایا دولتی ملکی و فلان. تو پھر تازہ تضاد ہے نا بات. کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی درس دیا ہے پاگلوں کو اتنی اہمیت دے رہے ہیں ان کے ایمان کی بنا اور ان کے مقابلے میں ابو جہل اور ابو لہب انہیں اللہ کا حکم ہے کہ ٹائم دینا گوارا نہیں ہے. عبس و تولی عن جاءه الاعمى ما یدریک لعلہ یزکی او یذکر فتنفعہ الذکرا اما من استغنی فانتہ تصدی ما علیک الا یزکی وما جب اس ہر وہ یکشا فن دان طلبا کلا ان فتح. روایت صحیح ہے. اسی طرح پھر عورتوں کا مفتی صاحب سے قاضی صاحب سے خلیفہ اور حاکم حکمران سے مسائل پوچھنا اپنے معاملات رکھنا اس کے جواز کبھی مسئلہ یہاں سے سمجھ آتا ہے. کچھ کچھ یہ بات بھی سمجھ آتی ہے
جب ایسے غیر محرم میں مسائل لے کر آئیں انہیں پھر عمومی جگہیں وہیں ان سے بات کی جائے یعنی خلوت وغیرہ سے اجتناب راستے کا کہا جا رہا ہے راستے تو پھر بندہ وہاں جا سکتا ہے مسائل پوچھے جا سکتے ہیں مسائل رکھے جا سکتے ہیں لیکن ایک ادب یہ ہے کہ ایک خلوتوں فتنوں وغیرہ سے اجتناب ہو اسی طرح پاوروں کی بھی اسلام میں اہمیت یا عقل ہوتا ہے بات عثمان بن ابی شیبہ کا ہم نے کیا پڑھا تھا شیخ ثابت اعمش اور ہشام ہشام کے متعلق ان کی روایت میں ہشام کون سا ہشام ہشام بن عروہ ہے شاید جی ان سے روایتوں میں تھوڑے مسائل کے ہوتے ہیں اور باقی تمام سے اس سے کہیں يزيد بن هارون السلمي قال حدثنا حماد بن مسلم بن دينار البصري عن ثابت بن اسلم البناني عن اناس ان امراه كانت ياخذ بها شيئا بمعنى مستدرك الوعد من النبي صلى الله عليه وسلم ثابت البناني مشهور لوانس المالكي عظيم شاكر بعد الوزاره قال مولى تعالى حدثنا القانبي لا بن مسلم قال القانبي قد حدثنا عبد الرحمن بن ابي الموال صدوق ربما اخطا الرحمن بن ابي الموال المدني عبد الرحمن بن ابي عمرو الانصاري مقبول لكن متابعات ہیں اسی بنا شيوخ نے صحیح کہا عبد الخدري قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو سعيد الخدري نام كان ده عثمان جي عثمان لا نام جي الخدري مالك بن سلام حدیث پڑھتے ہوئے سر پر پگڑی ہونی چاہیے آپ کی ٹوپیاں بھی نہیں ہیں تینوں کی نہیں مالک بن سنان مسعود الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خير المجالس اوسعها بہترین مجالس وہ ہیں جو وسیع ترین تنگ مجلس ہیں تنگی اور اللہ کو ناپسند ہی نہیں ناپسند ہی نہیں وسیع ترین مجلس ہیں اذا قیل لكم تفسحوا في المجالس فيفسح الله لكم کوئی نہیں آپ جب فصیح اور وسیع بیٹھیں گے اللہ تعالیٰ حلال سازگار کر دے قال ابو داود عبد الرحمن عمر بن ابی عمر الانصاری عبد الرحمن بن ابی عمر جو ہے نا عبد الرحمن عمر بن ابی عمر الانصاری عبد الرحمن بن ابی عمر ہے نا عبد الرحمن عمر بن ابی عمر روایت صحیح مجلسوں کو وسیع رکھو تنگ مجلسوں سے اجتناب اس میں خیر باب فی الجلوس بین الشمس و الظل دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنا کچھ بدن سائے میں اور کچھ دھوپ اس سے نہ حدیث منع کرتا
قال الله تعالى حدثنا ابن السرح ابن السرح بعد الكلام احمد بن عمرو ابن السرح بن عبد الله بن السرح ثقة عن مسلم ومخلد بن خالد بن يزيد ابي سلمة مخلد بن خالد بن يزيد قال حدثنا سفيان وين سفيان النجاري سوري وارد نام موجود اندر رکھا ہے اندر رکھا ہے خالد کے مفت خالد مفت کا نام تو نہیں تھا نہیں خالد میں خالد نہیں تھا کی بار جی جی انہائی ہے انہوں نے عیینہ سفیان ابن عیینہ تقفن اللہ انہوں نے تغییر ہے نسو بی آخر ربما دلس محمد بن عبد المنقدر محمد بن المنقدر القرشي التيمي ثقة قال حدثني من سمع أبا هريرة حديث بيان كيف اس نے جس نے ابو هريرة کو سنا اب ایک مسئلہ تو حل ہو گیا کہ انقطاع نے سنا ہے لیکن حدیث اس میں دو چیزیں ضروری ہوئی انقطاع سخت وغیرہ نہ ہو اور راوی میں تعنا اس کا خطرہ پہ ہے کہ کون تھے یہ راوی کیا اس کا حافظہ اس لیے ہاں دیکھے نا اس طرح کے بہت جب راوی کہیں نا حدثنی ثقہ اور وہاں کیا ہے یہ تان کی نفی تو ہے کہ بندہ ثقہ لیکن انقطاع کا شائبہ ہے اور دوسرا جو ثقہ کہہ رہا ہو سکتا وہ ثقہ نہ ہو باقیوں کیا اسی طرح یہاں دوسری سائڈ انقطاع کی نفی کر دی سنا لیکن تان کی نفی نہیں وہ ہم راوی ان باوجود اس سے ہم کے شیخ البانی اور شیخ زبیر صحیح کہا امام کی تصریح شاید ہو اگر آپ اس کی ڈھونڈیں کوشش کر کے جو 15 ایک طریقے پڑھیں تین ایگزام سو کنگالیں ہو سکتا کسی جگہ مل جائے اور طریقہ اس کا یہ کریں موبائل تک نہ رہیں اس حدیث کو آپ مطلب اپنے سنت سے نکالیں تقوت الاشراف سے نکالا اور وہاں انہوں نے حوالے اگر کتب ستہ سے ہٹ کر بھی دیے ہیں نا الفاظ دیے ان کی طرف بھی آپ رجوع کریں سمجھے جی اس سے بھی نہ ہو شاملے کی طرف جائیں لیکن ڈھونڈے من سمع ابا ہریرہ یقول ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم اذا كان احدكم في الشمس فتم يصف ايه دوم وقال مخلد في الفيل مخلد في الفاظ دور ابي بن سر والمخلد ایک نقطہ سمجھے بار بار پڑھنے کی وجہ سے اسی تجربہ کہتے ہیں آپ دیکھتے ہیں کہ امام صاحب نے اکثر وہاں دو سالوں کا ذکر کرتے ہیں جہاں روایتوں کا خاص کا اختلاف سمجھ یہ آئی کئی دفعہ امام صاحب نے کہا جس کئی ایک بندوں سے سنی ہوتی ہے کئی شیوخ سے سنی ہوتی ہے زیادہ شیوخ سے سنی ہوتی ہے لیکن اکثر وہاں پر یہ دو کو لاتے ہیں جہاں اختلاف ہوتا ہے الفاظ ایک وہاں لاتے ہیں جہاں الفاظ کا اختلاف ہو اور ایک یہاں وہاں جہاں تقویت کی ضرورت ہو ایک کے الفاظ شمس کے ہیں دوسرے کے الفاظ بات دونوں یہ کی ہے ظاہر ہے جس کے کچھ ایسا دھوپ میں ہے تو کچھ سائے میں ہوگا اور جس کو سائے میں ہو کچھ دھوپ میں ہوگا اذا كان احدكم في الشمس فتم يصف ايه دھوپ میں ہو قال مخلد في الفيض سائے میں فلقص عنه ظل و سایہ اس سے ہٹ جائے جدا ہو جائے چڑھ جائے
فل سایہ تھا آج ختم ہونے لگا یا فل دھوپ تھی دھوپ سے ایک رہا سردیاں اور کچھ ہٹ گئی فیسار بعض فی شمس بعض فی ظل بعض سرچ سورج میں ہو گیا اور بعض سایہ میں ہو گیا پھر یا قم ایک اٹھ چاہے آدھا نہ رہے سایہ پھر حدیث پر بتاتی سمجھاتی ہے سردیوں کا موسم ہو اور مشرق کے اندر دھوپ آ رہی ہو کسی کھڑکی سے بندہ بیٹھ جائے آدھا دھوپ آدھا سایہ نہ اسی طرح گرمیاں سایہ حاصل کرنے کے لیے بس سایہ بس الیقم پرشن وانا رہے آج کل طب بھی اس سے منع کر دیا نس و حدیث کا ہوتے ہوئے بس وہی کافی ہے طب کے علاوہ بھی اس میں ایک لاکھ فائدے ہیں اب ہو سکتا ہے طب نے بھی حدیث کی چوری کی ہو اکثر یہ ہوتا ہے شروع سے آپ نا دنیا کی دو بڑی چیزیں اور دو بڑے فنون جنہیں بڑا سمجھا جاتا ہے سائنس اور میڈیکل یہ شروع کے زمانے سے ہی ہے وہی کی چوریاں کرتے ہیں وہی کے چور ہیں سائنس بھی اور میڈیکل بھی انہوں نے ہمیشہ وہی کے نظریات اٹھائے ہیں اور اپنا لیبل لگایا ہے ہمیشہ سے بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ وہاں حدیث مجھے پڑھی ہوتی ہے اس کو ہوتا ہے یقین ہے کہ ٹھیک کہا گیا قرآن پڑھا ہوتا ہے کہ ٹھیک کہا گیا اور پھر نظریہ کر لیا جاتا ہے کہ نام اپنا لگاتے ہیں یا پھر اپنی تحقیق اپنی ریسرچ کا نام دے دیتے ہیں کیونکہ تو یقین ہے نا کہ بات ٹھیک ہے اور کتابی آسمانی کتاب نے بات کہی ہے ٹھیک ہی ہے غلط نہیں ہو سکتا اس لیے وہ بغیر کسی خوف کے کہہ دیتے رہوں گے کرے اس میں یہ فائدے حاصل ہوں گے اگلے کہتے ہیں پلانے کی تحقیق پلانے کی نہیں ہوتی وہ اللہ کی ہوتی ہے دراصل آپ خود نوٹ کرو آپ کو سائنس اور میڈیکل کے مقامات پر چوری کرتے ہوئے نظر آئے گا آدھا دھوپ آدھا سایہ یہ ٹھیک نہیں ہے اس میں مجلس ہو وسیع ہو اور ایک ادبیت میں ہے تو دھوپ سایہ کا بھی خیال رکھا جائے یہ حدیث میں یہ بتاتی ہے کہ بعض نے یہ کہا کہ مجلس ایسی ہو کہ آدھا آدھا دو کو دھوپ لگ رہی ہو آدھا کو نا اس سے وہ معنی اتنا واضح نہیں ہوئی بہ نسبت اس کے ایک ہی بندے کا آدھا ہی سفر آتا ہے یہ روایت پھر اسلام میں جہاں سب اور ہے وہاں طب بھی ہے رسول اللہ علیہ رسول اسلام میں قانون بھی سمجھ رہا ہے اسلام نے انسان کے صرف ایمان کی نہیں سوچی بدن کی بھی سوچی صحت کی بھی سوچی ہے دنیا کی بھی سوچی ہے دین کے ساتھ ساتھ قال رحمہ اللہ تعالی حدثنا مسدد حدثنا یحیی بن سعید القطان عن اسماعیل بن ابی خالد الحموسی سخن قال حدثني قیس بن ابی حازم ابی سخن عن ابي ابو حازم البجلي الانسابي انه جاء ورسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب وعي وكريم صلى الله عليه وسلم خطبه دے رہے فقام في الشمس وضوف میں کھڑے ہو گئے امر ابي فحول الى الظل حکم دیا کہ وہ ہٹ جائیں سائے کی طرف آئے یا تو یہ کہ وادی دھوپ آدھا سایہ اس لیے کہا ایک مطلق شفقت کی دھوپ میں کھڑے ہونے سے منع کیا گیا کہ سائے میں کھڑے ہوئے تو پہلے مانو اور پھر بعض مطابق اس کی واضح ہو جائے گا
محبوب صلى الله عليه وسلم شفيق بذات من أمته. قلتها دعاية سهيلة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم وأصلي وسلم.